أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وش کے مانوس کرنے کے سبب، یعنی ان کو جاڑے اور گرمی کے سفر سے مانوس کرنے کے سبب، لوگ چاہیے کہ اس نعمت کے شکر میں اس گھر کے مالک کی عبادت کریں جس کو بھوک میں کھانا کھلایا اور خوف سے امن بخشا.